یہ چینل کا لنک آپ کو ہر ویڈیو کی ڈسکرپشن میں مل جائے گا، آپ لازمی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا مت بھولیں۔ انشاءاللہ تعالی ہم آپ کی امیدوں پہ پورا اتریں گے، ہم سے تعاون ضرور فرمائیے گا، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ یہ حقیقت ہے۔ یہ دوئے بندے نا خورشید بھائی
اور اے بچہ اے طرز نگار خود نہ ساڈیاں اپنی طرز نگار ساڈا ایک کلام ہے ایک منٹ ساڈا کلام ہے سارے پاکستان پڑھے اج سلسلہ حسین سب سے کا سلسلہ حسین سے ہے حسین سے ہے مل گیا سے کا سلسلہ حسین سے